अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन किराम, उम्मीद करता हूँ कि आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। काफ़ी अरसे से वीडियो नहीं बना रहे हैं। बहुत सारे हज़रात इंतज़ार में हैं और बहुत सारे हज़रात कमेंट में लिखे हुए हैं कि आप मक़ामुल बयात में हम किस तरह तिलावत करें, इस पर वीडियो बनाइए। अगरचे हम इससे पहले काफ़ी सारे वीडियो बनाए हुए हैं, ज़ाहिर सी बात है पुरानी वीडियो जो है ना फिर लोगों के सामने जल्दी नहीं आते हैं। तो इसी गर्ज से आज हम शुरू करते हैं कि मक़ामुल बयात पे हम तिलावत बेहतरीन अंदाज में किस तरह करें। जी नाज़रीन किराम, मैं सबसे पहले आपको कहूँगा कि अगर आप प्रॉपर मक़ामुल बयात में तिलावत सीखना चाहते हैं तो शेख अय्यूब बरमी रहमहुल्लाह, जो कि मदीने मनव्वरा के साबिक़ इमाम थे, उनकी तिलावत सुना करें। बेहतरीन तिलावत होती है और ज़बरदस्त तिलावत होती है। उनकी तिलावत में किसी किस्म की तकल्लुफ़ात नहीं है, ईज़ी और एक दिलकश अंदाज में उनकी तिलावत हुआ करती है। अगर आपको कुछ सीखना है, तिलावत में महारत हासिल करना है, तो फिर आप शेख अय्यूब बरमी रहमहुल्लाह को सुनें। यहाँ तक कि अइम्मा हरमैन भी शेख अय्यूब बरमी रहमहुल्लाह को कॉपी करते हैं और उनके नक्श कदम पर फ़िलहाल के अइम्मा किराम चलने की कोशिश करते हैं। चलिए सीखते हैं मक़ामुल बयात में हम सूरतुल फ़ातिहा को किस तरह तिलावत करें। बहुत सारे हज़रात कमेंट में पूछते हैं कि हम किस तरह समझेंगे कि ये मक़ामुल बयात है, या किस तरह हम समझेंगे कि ये मक़ामुर रस्त है। देखिए, मक़ामुल बयात में एक सॉफ्टनेस पाई जाती है, मक़ामुर रस्त में एक कड़कपन पाई जाती है। यानी मक़ामुल बयात को थोड़ा सा नरमी के साथ पढ़ा जाता है, मक़ामुर रस्त को थोड़ा सा बुलंद पढ़ा जाता है, उसमें थोड़ी सी सख्ती पाई जाती है। जैसे मिसाल के तौर पर अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये बयात है। रस्त अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो फ़र्क है ना। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, दोनों में काफ़ी फ़र्क है। अगर आपके इसके दर्जात को समझना है तो हमारी और वीडियोज़ है, आप देख सकते हैं। उसमें हमने बताया हुआ है कि आवाज़ की बुलंदी, अव्वल तो इससे पहले भी हमने बताया हुआ है कि आवाज़ के दर्जात होते हैं 7, तकरीबन आवाज़ के 7 दर्जा होते हैं। इससे पहले हमने वीडियो में बताया कि इस दर्जे को, जैसा कि नगमात वाले इसको इस्तेमाल करते हैं, जो लोग बर सग़ीर में आवाज़ के दर्जे को सीखने के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो बहुत सारे हज़रात इसमें कमेंट कर देते हैं गलत सलत। हालांकि ये नहीं है, बस एक नॉलेज के तौर पर ये मैं बता रहा हूँ, इसमें कोई बुराई नहीं है। हम कोई गाना नहीं सीख रहे हैं, इस तरह की कमेंट करने से गुरेज करें। जैसे कि गाने वाले या नगमात वाले इस्तेमाल करते हैं आवाज़ के दर्जे को सीखने के लिए, वो ऐसा करते हैं सारे गामा, इस तरह का कुछ अल्फाज इस्तेमाल करते हैं वो। इसी तरह जो अरबी वाले हैं वो लोग दर्जात को सेट करने के लिए दो रे मी फ़ा, इस तरह के कुछ कलिमात, उनके मखसूस अंदाज है, उसको उसके ज़रिए चेक करते हैं। तो हम उसी तरह के जो है ना आपको समझाते हैं कि कैसे आपकी आवाज़ को चेक करेंगे। जैसे तो देखिए हर सीढ़ी में अलग अलग आवाज़ है, यानी बुलंदी की तरफ गई है। तो सबसे पहले ये सबसे जो है ना नीची आवाज़ और सबसे बुलंद आवाज़ आ। तो ये आवाज़ को चेक करने के लिए जो माहिरीन फ़न है, आवाज़ के दर्जा को समझाने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। चुनांचे तिलावत में दर्जा होते हैं
اول درجہ قرار ہوتے ہیں، دوسرے درجہ جواب ہوتے ہیں، تیسرے درجہ جواب الجواب ہوتے ہیں۔ تو یہ جو 7 ہے درجہ، تو اس میں بھی جو ہے نا کیسے سمجھیں گے کہ 7 درجہ کون سا ہے؟ تو اس سے پہلے ہم نے ویڈیو میں بتایا، لیکن آپ لوگ چونکہ کمنٹ میں اظہار خیال کرتے ہیں کہ پھر سے ہمیں بتائیے، تو اسی غرض سے ہم یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جیسے تو یہ گویا کہ 3 جو ہے نا، یہ قرار، یہ کیا ہے؟ قرار۔ یہ قرار نیچے درجہ والا ہے، قرار تھوڑا سا اوپر درجہ والا ہے، اور یہ تھوڑا سا ہائی درجہ والا ہے۔ اس کے بعد یہ جو 2 ہے نا، یہ گویا کہ جواب کا بھی درجہ یہ ہے، درجہ اولا، درجہ ثانی ہے، اور پھر 2 جو ہے نا وہ جواب الجواب ہے، تو اس کا بھی گویا کہ 2 درجہ ہے، درجہ اولا، درجہ ثانی۔ تو یہ ہے جو ہے نا آواز کی بلندی کی ایک معیار اور درجہ، اسٹیپ، جو کہ ہمیں سمجھنا چاہیے، اور سمجھ کر اسی اعتبار سے ہمیں تلاوت کرنی چاہیے۔ یعنی ہمیں اندازہ لگانا چاہیے، جب بھی ہم تلاوت کریں گے تو ہمیں اندازہ ہونا چاہیے کہ ہم کس لیول میں تلاوت کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے اس کو سمجھنا ہے، پھر تلاوت کرتے ہوئے اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں اس سے اوپر نہیں جا سکتا، میری آواز پھٹ رہی ہے، تو آپ اسی درجے میں رہتے ہوئے تلاوت کریں۔ تو یہ ایک امپورٹنٹ جو ہے نا بات تھی، بہت سارے حضرات بولتے ہیں کہ ہمیں سمجھائیے کہ آواز کے درجات کو ہم کس طرح پہچانیں گے، تو اسی طرح آپ آواز کے درجے کو پہچان سکتے ہیں۔ تو یہ ہے آواز کی بلندی۔ چلے اب ہم سیکھتے ہیں مقام البیات میں ہم تلاوت کیسے کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین۔ آپ بھی میرے ساتھ ریپیٹ کر سکتے ہیں۔ الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین۔ گویا کہ یہ جو آواز ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ زیادہ بلند نہیں کر رہے ہیں ہم، اسی کے بیچ میں ہیں، گویا کہ ہم یہاں سے شروع کر رہے ہیں۔ قرار، ایک تو یہ ہے کہ قرار میں ہم تلاوت کر رہے ہیں، اور دوسری بیات کا جو انہی کے بیچ میں استعمال ہوتا ہے۔ عام طور پر ان کی آواز کی جو پچ ہے وہ زیادہ ہائی نہیں ہوتی ہے۔ الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک، اب یہاں سے ہم جواب پڑھ رہے ہیں بیات کا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم۔ اہدنا کو پھر قرار میں، اہدنا الصراط المستقیم۔ آگے، صراط الذین انعمت علیہم، جواب، صراط الذین انعمت علیہم، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔
الضالین. پھر سے ایک بار مکمل پڑھتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. الرحمن الرحیم. مالک یوم الدین. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غیر المغضوب پڑھتے ہوئے ہمیں خیال کرنا چاہیے کہ غین کے ساتھ ساتھ میم بھی موٹا نہ ہو جائے، مغضوب نہ ہو جائے، مغضوب. ما غیر المغضوب، ما غیر المغضوب، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. تو اسی طرح ہم سورۃ الفاتحہ کو مقام البیات میں تلاوت کریں گے. اگر شیخ ایوب برمی رحمہ اللہ کی تلاوت سننی ہے تو نیچے آپ ڈسکرپشن میں جائیں، ہم لنک دے دیں گے، وہاں سورۃ الفاتحہ ان کی آپ سن سکتے ہیں جو خالص بیات میں ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات کو ویڈیو بہت اچھی لگی. اگر ویڈیو اچھی لگی تو ضرور اپنے قیمتی تبصرے کریں اور اپنے دوست و احباب کو اس ویڈیو کو شیئر کریں جو بہترین انداز میں مقام البیات میں پرسکون لہجات میں قرآن کریم کی تلاوت کرنا چاہتے ہیں. آج کی ویڈیو یہیں تک، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.